أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا بس تو ان میں دیوار کے اوپر چڑھنے کی طاقت ہے اور نہ اس میں کوئی کر تو اسے زمین دوست کر دیں گے بے شک میرے رب کا وعدہ سچا اور حق ہے اس دن ہم انہیں یعنی یاجوج و ماجوج کو آپس میں ایک دوسرے میں دھستے ہوئے چھوڑ دیں گے اور سور پھونک دیا جائے گا پس سب کو اکٹھا کر کے ہم جمع کر لیں گے سامعین ابن آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے یاجوج و ماجوج اور دیوار اس دیوار پر نہ تو چڑھنے کی طاقت یاجوج و ماجوج کو ہے نہ وہ اس میں کوئی سراخ کر سکتے ہیں کہ وہاں سے نکل آئیں چونکہ چڑھنا بہ نسبت توڑنے کے زیادہ آسان ہے اس لیے چڑھنے میں مست تو لفظ لائے اور توڑنے میں مست وطاع کا لفظ لائے غرض نہ تو وہ یاجو جو ماجوج چڑھ کر آ سکتے ہیں نہ سوراخ کر کے مسرد احمد میں حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر روز یاجو جو ماجوج اس دیوار کو کھودتے ہیں یہاں تک کہ قریب ہوتا ہے کہ صورت کی شعائیں ان کو نظر آ جائیں چونکہ دن گزر جاتا ہے اس لیے ان کے سردار کا حکم ہوتا ہے کہ اب بس کرو کل آ کر توڑیں گے لیکن جب وہ دوسرے دن آتے ہیں تو اسے پہلے دن سے زیادہ مضبوط پاتے ہیں قیامت کے قریب جب ان کا نکالنا اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا تو یہ کھودتے ہوئے جب چھلکے جیسی کر دیں گے تو ان کا سردار کہے گا اب چھوڑ دو کل انشاءاللہ اسے اللہ تو اسے توڑ ڈالیں گے بس انشاءاللہ اللہ کہ کہہ لینے کی برکت سے دوسرے دن جب وہ آئیں گے تو جیسی چھوڑ گئے تھے ویسی ہی پائیں گے فوراً گرا دیں گے اور باہر نکل پڑیں گے تمام پانی چاٹ جائیں گے لوگ تنگ آ کر قلعوں میں پناہ گزی ہو جائیں گے یہ اپنے تیر آسمانوں کی طرف چلائیں گے اور مثل خون آلودہ تیروں کے ان کی طرف لوٹائے جائیں گے تو یہ کہیں گے زمین والے سب دب گئے آسمان والوں پر بھی ہم غالب آ گئے اب ان کی گردنوں میں گھٹلیاں نکلیں گی اور سب کے سب بحکم ربانی اسی وبا سے ہلاک کر دیے جائیں گے اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے کہ زمین کے جانوروں کی خوراک ان کے جسم و خون ہوں گے جس سے وہ خوب موٹے تازے ہو جائیں گے ابن ماجہ میں بھی یہ روایت ہے امام ترمیدی بھی اسے لائے ہیں اور فرمایا ہے یہ روایت غریب ہے سوائے اس سنت کے مشہور نہیں اس کی سنت بہت قوی ہے لیکن اس کا متل نکارت سے خالی نہیں اس لیے کہ آیت کے ظاہری الفاظ صاف ہیں کہ نہ وہ چڑھ سکتے ہیں نہ وہ سوراخ کر سکتے ہیں کیونکہ دیوار نہایت مضبوط بہت پختہ اور سخت ہے قابل احبار رحمہ اللہ سے مروی ہے کہ یاجوج و ماجوج روزانہ سے چاٹتے ہیں اور بالکل چھلکے جیسی کر دیتے ہیں پھر کہتے ہیں چلو کل توڑ دیں گے دوسرے دن آتے ہیں تو جیسی اصل میں تھی ویسی ہی پاتے ہیں آخری دن وہ اب الہام الہی جاتے وقت انشاء اللہ کہیں گے دوسرے دن جو آئیں گے تو جیسی چھوڑ گئے تھے ویسی ہی پائیں گے اور توڑ ڈالیں گے بہت ممکن ہے کہ انہی کام رحمہ اللہ سے ابو رضی اللہ عنہ نے یہ بات سنی ہو پھر بیان کی ہو اور کسی راوی کو وہم ہو گیا ہو اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سمجھ کر اسے مرفوعاً بیان کر دیا ہو اللہ عالم یہ جو ہم کہہ رہے ہیں اس کی تائید اس حدیث سے بھی ہوتی ہے جو مستد احمد میں ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے بیدار ہوئے چہرے مبارک سرخ ہو رہا تھا اور فرماتے جاتے تھے لا الہ الا اللہ نہیں ہے کوئی معبود برق سوائے اللہ کے عرب کی خرابی کا وقت قریب آ گیا آج یاجوج ماجوج کی دیوار میں اتنا سوراخ ہو گیا پھر رسول اللہ نے اپنی انگلیوں سے حلقہ بنا کر دکھایا اس پر ام المؤمنین زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول کیا ہم بھلے لوگوں کی موجودگی میں بھی ہلاک کر دیے جائیں گے رسول اللہ نے فرمایا ہاں جب خبیص لوگوں کی کثرت ہو جائے یہ روایت صحیح بخاری نے صحیح مسلم سنن ترمیدی اور سنن ابن ماجہ وغیرہ میں ہے یہ حدیث بالکل صحیح ہے اور متفق علیہ ہے ہاں بخاری میں راویوں کے ذکر میں ام حبیبہ ام المؤمنین رضی اللہ عنہ کا ذکر نہیں صحیح مسلم میں ہے اور بھی اس کی سند میں بہت سی ایسی باتیں ہیں جو بہت ہی کم پائی گئی ہیں مثلا ظہری کی روایت عروا سے حالانکہ یہ دونوں بزرگ تابعی ہیں اور چار عورتوں کا آپس میں ایک دوسرے سے روایت کرنا پھر چاروں عورتیں صحابیہ پھر ان میں بھی دو رسول اللہ کی بیویوں کی لڑکیاں اور دو آپ کی بیویاں مسند بازار میں یہی روایت ابو حرا اللہ عنہ سے بھی مروی ہے معلوم ہونا چاہیے اس سارے تکلف کی اور ان مرفو حدیثوں کے متعلق اس قول کی ضرورت ہی کیا ہے ہم آیت قرآن اور ان صحیح مرفو حدیثوں کے درمیان بہت آسانی سے تطبیق دے سکتے ہیں کہ وہ کوئی ایسا سوراخ نہیں کر سکتے جس میں سے نکل آئیں پتلی کر دینا یا حلقے کے برابر سوراخ کر دینا اور بات ہے جو مقصود ذوالقرنین کا اس دیوار کے بنانے سے تھا وہ بے ہی تعالی حاصل ہے کہ نہ وہ یعنی یاجوج و ماجوج اوپر سے اتر سکیں نہ توڑ یا سوراخ کر کے نکل سکیں اور اسی کی خبر آیت میں ہے اور اس کے خلاف کوئی حدیث نہیں واللہ عالم اس دیوار کو بنا کر دلقرنعین اطمینان کا سانس لیتے ہیں اور اللہ کا شکر کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ لوگوں یہ بھی رب کی رحمت ہے کہ اللہ نے ان شریروں یعنی یاجوج و ماجوج کی شرارت سے مخلوق کو اب امن دے دیا ہے ہاں جب اللہ کا وعدہ آ جائے گا تو یہ دیوار یعنی بند ڈھیر ہو جائے گی اور یہ زمین دوز ہو جائے گی مضبوطی کچھ کام نہ آئے گی اونٹنی کا کوہان جب اس کی پیٹ سے ملا ہو تو عرب میں اسے ناقہ دکا کہتے ہیں قرب قیامت <تصفح> یہ دیوار پاش پاش ہو جائے گی قرآن میں اور جگہ ہے کہ جب موسا علیہ السلام کے سامنے پہاڑ پر رب نے تجلی کی تو وہ پہاڑ زمین دوز ہو گیا وہاں بھی لفظ لہ دکن بس قریب قیامت یہ دیوار پاش پاش ہو جائے گی اور ان یاجوج و ماجوج کے نکلنے کا راستہ ہو جائے گا اللہ کے وعدے اٹل ہیں قیامت کا آنا یقینی ہے اس دیوار کے ٹوٹتے ہی یاجوج و ماجوج نکل پڑیں گے اور لوگوں میں گھسے جائیں گے بیگانوں ایگانوں کی تمیز اٹھ جائے گی یہ واقعہ مسیح الدجال کے آ جانے کے بعد قیامت کے قیام سے پہلے ہوگا اس کا پورا بیان سور انبیاء آیت نمبر چھینوں کی تفسیر میں انشاءاللہ آئے گا جب سور پھوکا جائے گا اس کے بعد سور پھوکا جائے گا اور سب جمع ہو جائیں گے یہ بھی کہا گیا ہے کہ مراد یہ ہے کہ قیامت کے دن انسان جب سب خلط ملت ہو جائیں گے سور نبی داود میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے پھر سور پھونک دیا جائے گا کہ وہ ایک قرن ہے جس میں پھونک دیا جائے گا راگ اللہ فرماتے ہیں ہم سب کو حساب کے لیے جمع کریں گے سب کا حشر ہمارے سامنے ہوگا جیسے سورہ واقعہ کی آیت نمبر انچاس اور پچاس میں فرمایا جس کا ترجمہ ہے کہ اگلے پچھلے سب کے سب مقرر دن کے وقت پر اکٹھے کیے جائیں گے اور سورہ کہاف کی آیت نمبر سینتالیس میں فرمایا وہ حشر نہ ہم سب کو جمع کریں گے ایک بھی باقی نہ بچے گا